حکومت بلوچستان آپ حکومت پاکستان آپ درخواست کو تسجے معلوم کے کرا کہ شما ہم وتی لوگا بنن دے لاتے روچ چھاڑ دا روچ واسطہ ہر ایک کے ہوتا رہا لوگا ہو ذمہ داری تاکہ ہستے ہیں اے بیماری خدا نہ خواستا کسے جوان ہی نہیں تو کا ہستے او دی لوگا ہم بھی او دا ہم اتر آئیسولیشن تو کا بیشت گیشتے ہیں بکا ضروری نہیں ہوتی لوگا بھی ہوتی سوشل ڈسٹنسنگ بیداری ہوتی فیملی ممبرنگ ہوں زیادہ ہور تو مبی ہوتی چیزاں ہوتی سلسلہ ہوتی چیزاں اگا اللہ کسی توفیق داتا آئی کم لوگا دو سے چار کمرہ آستا آن چھو ڈیوائیڈ بکنا ہوتی دو سے چار کمرہ ہوتی فیملی ممبر ہور بما کوشش بکنا ہے اے لاتے روز کہ یہ مشکلہ نے روچا یہ وبا ہے اللہ تعالیٰ نے مچی اللہ وقت ان شاء اللہ دیگر کا بلے معیشوں میں واسطہ بھی فرض ہے کہ ماں آئی واسطہ ضرور آئی عمل بکنے آ چیز انسر ہے کہ میں حکومت مارے کوشش کریں وہ ماں سمجھ بوجھ والا مرد میں سجے منع شمار کرامی اکے ریکویسٹ ہیں کہ اے وقتا یہ دہیں پانچ دہیں روچا وطارہ گیشتر اچھی گیشتر لوگا بیدار ہے اگا ایک کیا ضروری نہیں ڈرنا رہو سخت ضروری نہیں آپ بالکل بھی ڈرنا مرو انچو بچہ مہامو کی لوگا نشتے گا ڈرنا رہو گا نیا ریزن ایشن کہ ماں آگا خدا نہ کاستا پانچ دروش داروش تو کا میں سمٹمز نوجوان مردمان تو کا ظاہر میں بھی وہ آگا ڈرنا رہوتے ہیں دیکھ کے دن تھے ہمیں بیماریاں دھومی کمزوری مرد میں بھی ماں کو نہ دیکھے کی واسطہ نقصان دے گے سبب بنے مارا محترم دگرانی واسطہ وہ وطی جندہ پتہ دگران واسطہ ایکسپوز مہ کریں وہ دیکھ کی واسطہ سبب مہ بنے نقصان دے گے آئیے واسطہ بہترین طریقہ لوگا نندے کے وہ واسطے لوگا نندے ہوتی ہمیں ٹائم پاس کرنے وہ انشاءاللہ میں امید دار ہوں کہ بلوچ قوم ذمہ داری مظاہرہ کا انچوں کے پاکستان باقی قوم ذمہ داری مظاہرہ کرنے گیا بلوچ قوم سر بھی فرض ہے کہ آپ پاکستان تھا یہ وبا کے پہلتا دنیا ہے تھا پہلتا پاکستان تھا معاشمہ مقابلہ بے کرنے انچوں دنی ملکاں دری ملکاں ہستے چین بھی دیکھے ایک دو ملک ہستے ہاں انچوں مقابلہ کتا ہو مرچی آ سجیں کامیابی سر ہوتی مردمان ہستے ہیں ڈرنا درد کر تو کرنا چیز کو تو کرنا معاشمہ بھی انشاءاللہ دہیں پانچ دہیں روچے تکلیف آباد اللہ کا انشاءاللہ معاشمہ ہمیں چودر کا